مسجد میں موجود ہے یا کعبہ اللہ کا گھر ہے، اللہ کعبے میں موجود ہے یا نبی کی تربت پاک اور روضہ رسول اور نبی کا گھر ہے اور سونے کی جالی میں نور چمکے مار رہا ہے، یا مکے مدینے کی گلیاں بزرگ ہیں ان کی عزت ان گلیوں سے اللہ کے یہاں زیادہ ہے، میں کہتا ہوں یہ کلمہ پاک، اللہ پاک، قرآن پاک، حدیث پاک اور حقیقت کی خلاف ورزی اور جھوٹ جھوٹ ہے۔ میں یوں کہوں گا کہ بسم اللہ کی صورت میں بن گئی ہے، جی بسم اللہ الرحمن الرحیم میں بن گئی ہے، لا الہ کون کون ہے لکیر لا الہ نہیں، میں روشنی والا ہوں رب میرا تو ہے، رب میرا تو ہے، رب میرا تو ہے، رب میرا تو ہے، رب میرا تو